हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय रिएक्शन चैनल। एक नए टॉपिक के साथ मुफ्ती सलमान अजारी साहब का एक नया बयान आया है। ताजिया बनाना कैसा है, जायज़ है या नाजायज़? आइए जानते हैं उनसे, फिर मिलते हैं वीडियो के एंड में। आपको मालूम है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक जमात आई। उन्होंने पूछा कि हुजूर हमें कुछ हुक्म दे दें, हम बाहर से आते हैं, बीच में हमारे और आपके एक दूसरा दुश्मन कबीला है, हम आ नहीं सकते हर बार, बस वो 4 महीने हैं जिसमें जंग हराम है, उसमें हम आते हैं आपके पास। तो हुजूर ने उनको हुक्म दिया 4 चीज़ों का, नमाज का, रोज़े का, माल गनीमत का और जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह का, और एक हदीस में हज का। और फिर फरमाया मैं 4 चीज़ों से तुम्हें रोकता हूँ, 4 चीज़ें कभी मत करना। वो 4 चीज़ें क्या थी? हनी नकीर, दुब्बा, हिंतम, मुज़य्यफ़त। ये चीज़ें 4 प्यालों के नाम हुजूर ने गिनाए। कद्दू को काट करके बीच में से गोल होता है, अंदर का मग़ज़ निकालें तो खटोरी बन जाता है, उसको सुखा करके अरब वाले उसमें शराब डाल के पीते थे। लकड़ी का गिलास बनाते थे, लकड़ी गोल काट करके बीच में से उसका सब निकाल के एक गिलास बन जाता, उसमें शराब रखते थे। यानी बिल्कुल वो लोग ओरिजिनल चीज़ें, नेचुरल चीज़ें शराब के लिए इस्तेमाल करते थे। ये 4 किस्म के प्याले हैं जिनका तज़किरा मैंने अभी कहा। हुजूर ने फरमाया ये ख़त्म कर दो, ये प्याला, लकड़ी का प्याला, कद्दू से बनाया हुआ प्याला, वो कलिंगड़ से बनाया हुआ प्याला, ये ख़त्म कर दो। शराब की बात नहीं है इसमें, प्याले ख़त्म करो, प्याले तोड़ो। गए उन्होंने प्याले तोड़ दिए। इसमें हिकमत क्या है? मुहद्दिसीन फरमाते हैं शराब तो छोड़ना ही था उन्हें, लेकिन वो प्याले नहीं रखना है जिसमें शराब पीते थे। वजह यह है कि जब जब प्याला देखेंगे वो शराब याद आएगी, इसमें ऐसा पीते थे हम। ये इस्लाम है जो जड़ को ख़त्म करना चाहता है। आप जाहिर सी बात है उस बछड़े को तो ख़त्म किया गया, मार दिया गया, लेकिन हुक्म आया कि उसका तसव्वुर भी ना आए। उनके दिलों में वो रच बस गया था बछड़ा, जब देखो वो बछड़े का ही तज़किरा करते थे। अब इस तरह के जो गुमराहियाँ आज तक लोगों के दिलों में हैं उन्हें ख़त्म करें। तो गुमराही की यादें निकालना ये बहुत अहम काम है। मिसाल के तौर पर बरसों पहले आप कोई गलत काम कर रहे थे, अब छोड़ करके तौबा करके आ चुके हैं, तो अब यहाँ सबसे बड़ा काम ये होता है कि उसका दिमाग में ख्याल भी ना आए, इसके लिए टाइम लगता है। तो जब तक वो पूरा नहीं निकालोगे आप ईमान के कमाल के दर्जे को नहीं पहुँचोगे। पहले कुछ लोग कुछ अमल करते थे जो नाजायज़ व हराम था घरों में, हमने तंबीह की, तलकीन की कि ये नाजायज़ है, हराम है, ना करें। छोड़ तो दिया उन्होंने, लेकिन जब जब वो ओकेशन आते हैं तब तब फिर से उनकी याद आती है। अब उसकी मिसाल आपको मैं बताऊं। शुरू की बात है कि मुहर्रम के ज़माने में पंजे उठा करके नाचने की आदत अक्सर लोगों को थी, बहुत सारे लोग। एक तरह से इसमें इबादत का तसव्वुर नहीं था लोगों को, बस ये कि एंटरटेनमेंट करना है, क्योंकि इबादत इस तरह से रोड और गलियों में नाच करके तो होती नहीं। न वो इमाम हुसैन को राज़ी करने का मसला है, न रब तबारक व तआला की बारगाह में कुछ पेश करने का मसला है। अगर इतना ही इबादत का शौक़ होता तो मस्जिदों में पंजे लेकर बैठ जाते हैं, कुरान पाक पढ़ते हैं। सबको मालूम है कि सबसे अफजल जगह ये है। वो इंटरटेनमेंट करते थे। अब हुआ ये कि हमने कहा कि ये बेहुरमती हो रही है, मौला हुसैन के नाम पर बेहुरमती हो रही है। असल बात, पंजा तो आज तक इमाम हुसैन का मिला नहीं, पंजा मिला नहीं। हज़रत अब्बास अलमबरदार के पंजे कटे थे, ये सुना है, रिवायात भी, लेकिन उसकी शबी, उससे मिलती जुलती तस्वीर कुछ मिली नहीं। अब रही बात ताज़िया का मसला। ताज़िया जो है इसका मसला मुख्तलफ भी है, इतना मैं बताऊंगा, कंफ्यूज नहीं होना। ताज़िया को शराइत के साथ अगर बिठाया जाए तो जायज़ है, लेकिन वो शराइत पूरे करते नहीं लोग। और हमने अगर इतना ही शोशा खोल दिया तो बड़े बड़े दरवाजे लोग खोल देंगे।
بات صرف اتنی تھی تعزیہ کی، امام حسین کا جو روضہ ہے اس روضے کی شکل کی کوئی چیز بنا کر کے آپ نے رکھ دیا، تو کسی بھی بزرگ کے روضے کی شکل بنا کر کے رکھنا مستحسن ہے، کوئی حرام کام نہیں ہے، ناجائز نہیں ہے۔ جیسے ہم گنبد خضرا بناتے ہیں، خانہ کعبہ بناتے ہیں، ہوتا ہے گنبد خضرا جہاں ہوگا ہم تعظیم کے ساتھ دیکھتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ اگر ایسے معاملات ہوں کہ اس کو لے کر کے سڑکوں پہ ہم گھومیں گے، ناچیں گے اور پھر اس پر چڑھاوے کریں گے، پھر اس کے ساتھ اپنے عقیدے جوڑ لیں گے، تو یہاں سے شیطان پھر گمراہ کرنا شروع کرتا ہے۔ خیر یہ بات الگ ہے تعزیہ کا۔ رہی بات پنجے کا، پنجے کی جو لاجک ہے وہ نہیں سمجھ میں آئی، مجھے کوئی سمجھا دے۔ میں نے اس سے قبل بھی بہت پہلے ہی کہا تھا، میں خود اٹھاؤں گا۔ پنجے کی کیا خصوصیت ہے؟ اگر امام حسین شہید کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کا نشان لے کر کے کوئی اٹھا کر گھومتا ہے، میں تو کہوں گا ہاتھ کیوں اٹھاتے ہو؟ اس سے بہتر ہے کہ مولا حسین کا قدم اٹھا کر کے گھومیں، کیونکہ ہمارے لیے ان کے قدم تک پہنچنا بھی بہت دور کی بات ہے۔ قدم اٹھا کر کے کوئی گھومتا ہوا نہیں دکھا مجھے، کوئی تلوار اٹھا کر کے دکھا۔ تو اس میں ہاتھ کی کیا خصوصیت ہے یہ تو مجھے لاجک اب تک نہیں معلوم۔ بہرحال ایک ٹاپک الگ ہے۔ اس کے اندر جو خرافات آ رہی تھیں، اس کے ساتھ عورتوں مردوں کا ساتھ ملنا، گانے باجے ڈھول تاشے اور طرح طرح کے اس میں خرافات لے کر کے اس کو کہاں سے کہاں تک پہنچایا تھا۔ شروع کس لیے ہوا ہوگا معلوم نہیں، پہنچا کس کام کے لیے بہت دور چلا گیا۔ اب میں جو بات کہنے جا رہا تھا وہ یہ تھی کہ چند سالوں پہلے ہم نے دیکھا بہت خرافات ہو رہی ہے، ایک جگہ ہم نے کہا منع ہے، انہوں نے فوراً اس کو ختم کر دیا، نہیں کریں گے۔ ہاں میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، مولا حسین کے روضے کی شکل بناؤ، ہر گھر میں بنا کر کے رکھو، یاد کے لیے اچھا ہے، اپنے بچوں کو دکھاؤ کہ یہ مولا حسین کا روضہ ہے۔ ہم جیسے گنبد خضرا رکھتے ہیں اپنے گھروں میں، خانہ کعبہ رکھتے ہیں، امام حسین کا روضہ رکھنے میں کون سی دقت کی بات ہے؟ میں اتنا زیادہ مخالف نہیں ہوں اس چیزوں کا۔ رکھو، آپ پیتل کا بناتے بناؤ، تانبے کا بناتے بناؤ، سونے کا بناتے ہو بناؤ، اس میں حرج نہیں۔ ہم جس چیز کی مخالفت کرتے ہیں وہ خرافات و حرام کاریاں جس کو باہر سڑکوں پر کیا جاتا ہے، میں اس کا مخالف ہوں۔ خیر بات آئی، بند ہو گئی، لیکن ہوتا کیا تھا معلوم ہے؟ چند دنوں کے بعد دوسرا محرم آیا تو گھر والے کہتے ہیں کہ حضرت وہ تو بند ہیں لیکن بچے ویسے ہی ناچ رہے ہیں، ہاتھ ایسے لمبے کر کے خود پنجہ بن گئے ہیں اور ناچ رہے ہیں۔ تو میں اس چیز کو مثال میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ بنی اسرائیل بچھڑے کی پوجا کرتے تھے، حکم آیا ان کے قتل کا، قتل بھی ہوئے، بچھڑا بھی مار دیا گیا، لیکن زمانے تک ان کے دلوں سے بچھڑے کی محبت گئی نہیں تھی۔ وہی ذکر آج کی آیت میں میں نے پڑھا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البینات، پھر یہ بچھڑے کو ایسا لے کر کے بیٹھے رہے جبکہ ان کے سامنے کھلی ہوئی نشانیاں تھیں۔ وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ، اللہ فرماتا ہے ان کے دلوں میں ایسا لگتا ہے بچڑا پلا دیا گیا ہے، پی گئے ہیں بچڑے کو، اتنی محبت تھی، جبکہ روشن آیتیں اور دلیلیں دیکھی۔ تو خلاصہ یہ ہے میرے عزیزو، کہنے کا مطلب کہ بعض چیزیں گمراہیاں ایسی ہیں جن کو چھوڑنے کے بعد بھی وہ کچوکے لگاتی رہتی ہیں، برے گناہ بھی ایسے ہیں جن کو چھوڑنے کے بعد وہ دوبارہ دماغ میں وسوسے ڈالتے رہتے ہیں۔ ان کاموں کو حتمی طور پر اپنے تصور میں بھی نہ آئے۔ اعوذ باللہ من شر الشیطان الرجیم کثرت سے پڑھیں، اعوذ باللہ من شر الشیطان الرجیم، من شر الشیطان الرجیم۔ اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں تیری مردود شیطان کی ان شرارتوں سے جو میرے دماغ میں ڈال رہا ہے۔ تو یہ اسی کی طرف سے ہوتی ہیں، وہ پرانے راستے پر لے جانا چاہتا ہے، گمراہی کی طرف لانا چاہتا ہے، وہ خرابیاں جن کو تم چھوڑ کر کے آئے ہو یاد دلاتا ہے ایک بار اور چلا جاؤ۔ اس کے لیے کثرت سے یہ پڑھا کریں، جب جب ایسا وسوسہ آئے کہیں اعوذ باللہ من شر الشیطان الرجیم۔ آج ہی صبح گناہ سے توبہ کیا، سوچا کہ نہیں کروں گا یہ گناہ، لیکن رات ہوتے ہی پھر خیال آیا ایک بار اور کر لوں،
میں بتا رہا ہوں فوراً اس وقت یہ پڑھو اعوذ باللہ من شر الشیطان الرجیم، اے اللہ میں تو چھوڑ چکا تھا شیطان مردود، پھر مجھے لا رہا ہے وسوسے، میں تیری پناہ مانگتا ہوں مردود شیطان کی شرارتوں سے۔ ہاں تو دوستو کیسا لگا آپ کو ویڈیو؟ اپنی رائے ضرور کومنٹ باکس میں دیں، اور دوستو سبسکرائب کر لیں، چینل کو لائک کر لیں۔ پھر ملتے ہیں کسی اور نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔